السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعد وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد محترم ناظرين يا أيها الذين آمنوا رحمان کا أهل إيمان سے خطاب اس هم الله سبحانه وتعالى كي بہت سارے خطابات کو سماعت فرما رہے ہیں. اللہ رب العالمين أهل إيمان سے کیا تقاضا کیا ہے؟ اللہ رب العالمین نے اہل ایمان کو کیا حکم دیا ہے اللہ رب العالمین نے اہل ایمان کو کن چیزوں سے منع کیا ہے ہم ان آیات کے ذریعے سے جان رہے ہیں آئیے ہم ایک اور آیت کو اپنے ساتھ ملاتے ہیں سورہ علی عمران کی آیت کریمہ ہے بڑی مشہور آیت کریمہ ہے خطبِ جمعہ میں بھی آپ اس آیت کو سنتے ہیں اللہ سبحانہ و تعالی نے فرمایا یا حقۃ و اللہ الا وانتم مسلمون اللہ نے فرمایا کہ اے وہ لوگوں جو ایمان لے کر کے آئے اے ایمان والوں آپ دیکھیں اس خطاب میں کتنی اپنائیت ہے اس خطاب میں کتنی مودت اور محبت کا اظہار ہے یا ایوہ الذین آمنوا اے ایمان والوں اتقوا اللہ حق وقات تم اللہ سبحانہ وتعالی سے ویسے ہی ڈرو جس طرح سے اللہ رب العالمین سے ڈرنے کا حق ہے ولا تَمُوتُنَّ إِلَّا وَأَنْتُمْ مُسْلِمُونَ مسلمون اور تمہیں موت نہ آئے اس حال میں اللہ ہے کہ اس حال میں کہ تم مسلمان ہو یعنی مسلمان ہو کر کے ہی تم مرو اللہ رب العالمین نے اس آیت میں دو چیزوں کا حکم دیا ہے پہلا یہ کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ سے ڈرا جائے ویسے جیسے اللہ سبحانہ و تعالی سے ڈرنے کا حق ہے اور دوسرا یہ کہ ہم اس بات کی کوشش کریں کہ جب ہمارے اوپر موت طاری ہو تو اسلام کی حالت میں موت تاری ہو پہلے حکم کی طرف آتے ہیں اللہ نے فرمایا اطق اللہ حق کا ہی اللہ سبحانہ و تعالی سے ڈرو جیسا کہ اللہ سے ڈرنے کا حق ہے اس آیت نے صحابے کرام کو اور اہل علم کو حیران کر کے رکھ دیا کیونکہ اس آیت میں اللہ رب العالبین نے کہا کہ تم ویسا ڈرو جیسا اللہ سے ڈرنے کا حق ہے اللہ سے ڈرنے کا جیسا حق ہے کوئی انسان اللہ سبحانہ وتعالی سے ویسا ڈر ہی نہیں سکتا کیونکہ اللہ رب العالبین کے شان میں یا انسان کے اپنے نام اعمال میں کچھ چیزیں ایسی ہوں گی انسان گناہوں کا پتلا ہے اس سے ایسے کچھ اعمال سرزد ہوں گے کہ جو اس کے تقویٰ کے خلاف ہوں گے حق کا تکات ہی والا معاملہ تو پیش آ ہی نہیں سکتا لہذا صحابہ کرام اور اہل علم کی حیرانی کا باعث آیت ہے چنانچہ صحابہ کرام نے الگ الگ طرح سے اس آیت کی تفسیر کرنے کی کوشش کی چنانچہ عبداللہ بن مسعود رضی اللہ عنہ نے حق کا ہی کی تفسیر کرتے ہوئے فرمایا فلا يُطَاعَ فَلَا يُعْصَى وَأَن فلا فَلَا ویوش وَأَن فلا فَلَا يُكْفَر کہ اللہ سبحانہ و سے مکمل طور پر اس کے حق کے مطابق تقوی اختیار کرنے کا اس سے ڈرنے کا معنی یہ ہے ایوطاء فلا یوسا کہ اللہ سبحانہ و تعالی کی اطاعت کرو اللہ کی نافرمانی نہ کرو یعنی پوری کوشش یہ ہو کہ آپ کی زندگی اللہ تعالی کی اطاعت میں گزرے اللہ کی نافرمانی نہ ہونے پائے وہ يُذْكَرَ فَلَا فلا اور یہ کہ اللہ سبحانہ و تعالی کو یاد کرتے رہو کبھی بھی اللہ تعالی کو بھولو مت ہمیشہ اللہ سبحانہ و تعالی کی کے ذکر کے ساتھ اپنے آپ کی زبان کو تر رکھو جیسا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا لاسانو کا رتبم اللہ عز تمہاری زبان اللہ عز و جل کے ذکر سے ہمیشہ تر ہونی چاہیے تو عبداللہ بن مسعود رضی اللہ عنہ نے کہا کہ وہ ایز فلا ينسا کہ اگر تم اللہ تعالیٰ کو یاد رکھتے ہو اور اللہ تعالیٰ کو بھولتے نہیں ہو تو یہ حق توقات ہی میں شامل آئے گا آخری چیز وہ ایش فلا يكفر اور یہ کہ اللہ سبحانہ و کا شکر ادا کیا جائے ہمیشہ اور کبھی بھی اس کی ناشکری نہ کی جائے عبداللہ بن مسود رضی اللہ عنہ نے کہا کہ اگر یہ تین کام کر لو کہ اللہ کی اطاعت کرو نافرمانی فرمانی نہ کرو اللہ کو ہمیشہ یاد رکھو اللہ کو کبھی بھی مت بھولو اور یہ کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کا شکر ادا کرو کبھی بھی ناشکری نہ کرو تو یا ایوہ الذین آمنوا اتقوا اللہ حق و کا مفہوم ادا ہو جائے گا اور بعض اہل علم نے اس آیت کو ایک دوسری آیت کے ساتھ خاص مانا ہے جیسا کہ قطادہ بن دعامہ السدوسی رحمہ اللہ فرماتے ہیں کہ جب یا ایوہ الذین آمنوا اتقوا اللہ حق کا والی آیت نازل ہوئی اور اس میں یہ مطالبہ کیا گیا کہ اللہ رب العالمین سے ویسے ڈرو جیسے اس سے ڈرنے کا حق ہے تو یہ حکم صحابہ کرام کے اوپر بہت شاق و گزرا صحابہ کرام بہت پریشان ہوئے کہ ہم کیسے اللہ تعالیٰ سے ڈریں گے ویسا جیسا کہ اس سے ڈرنے کا حق ہے چنانچہ اللہ سبحانہ و نے لوگوں کے اوپر رحم کرتے ہوئے ایک دوسری آیت نازل فرمائی سور تغابن کی اس میں اللہ نے فرمایا فتق اللہ مستطم کہ اللہ تعالیٰ سے ڈرو جتنا تم استطاعت رکھو یعنی اپنی استطاعت کے مطابق اللہ سے ڈرو یعنی حق تقات ہی تو ہو نہیں سکتا اور صحابہ کرام اور مسلمان اس چیز کو لے کر کے پریشان تھے لہذا اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے ان کے اوپر تخفیف کر دی تو آپ دیکھیں کہ اللہ رب العلبی نے اس آیت میں تقوی اختیار کرنے کا حکم دیا ہے قرآن کریم میں اور دیگر جگہوں پر بھی اللہ رب العالبی نے یا ایوہ الدین آمنوں کے سیغے کے ساتھ تقوی کا حکم دیا اور تقوی کے فوائد کا ذکر کیا ہے چنانچہ سل انفال کی ایک اور آیت اس میں ہم شامل کر لیتے ہیں اللہ نے فرمایا یادین آ من ان تقل اللہ یج الم فرقان کم سی آتی کم فرق و اللہ حد الفضل العادیم اللہ نے فرمائے اے ایمان والو ان تتقوا الله اگر تم اللہ کا تقوی اختیار کرو گے اگر تم اللہ سے ڈرو گے يجعل لكم فرقان تو اللہ سبحان و تعالیٰ تمہیں فرقان عطا کرے گا فرقان کیا ہے فرقان یہ ہے کہ انسان کو حق اور باطل کے درمیان تمیز کرنے کا ملکہ مل جائے حق کیا ہے باطل کیا ہے اس کو سمجھنا اس کے لیے آسان ہو جائے اگر کوئی شخص تقوی اختیار کرے گا تو اس کے لیے اللہ سبحانہ و اس طرح سے معاملات کو آسان کر دیتا ہے حق پہچاننا اور اس کو اپنانا اس کے لیے آسان ہو جاتا ہے باطل کو سمجھنا اور اس سے دور رہنا اس کے لیے آسان ہو جاتا ہے عمر بن خطاب رضی اللہ تعالی عنہ کے بارے میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمایا کہ میری امت میں سے یعنی پچھلی امتوں میں جتنے بھی انبیاء کرام آئے سب کے سب ایسے تھے جن کے اوپر وحی آتی تھی میری امت میں سے اگر اللہ سبحانہ و تعالی کی جانب سے کسی پر الہام ہو سکتا ہے تو وہ عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ کی شخصیت ہے کہ عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ کو بہت ساری چیزوں میں اللہ سبحانہ و تعالی کی جانب سے الہام ہوا اور ان کے کہے ہوئے کے مطابق ہوا مثال کے طور پر حجاب والی جو آیت نازل ہوئی جس میں اللہ رب العالمین نے اہل ایمان کو ازواج متحراز سے پردہ کرنے کا حکم دیا عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اس سے پہلے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے یہ کہا تھا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم میں دیکھتا ہوں کہ لوگ امہات المؤمنین کے گھروں میں آتے ہیں اور ایسے ہی داخل ہو جاتے ہیں اور لوگوں میں سے بھی مختلف قسم کے لوگ ہوتے ہیں مختلف ذہن کے لوگ ہوتے ہیں لہذا کوئی ایسا حکم نازل ہو جانا چاہیے کہ یہ چیز تھوڑی سی منضبط ہو جائے یا تھوڑی سی پابندیاں عائد کر دی جائیں چنانچہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے اس پر آیت نازل فرمائی اور کہا وہ حجاب کہ جب تم ازواج متحرات سے کوئی چیز مانگنے لگو کسی سامان کا مطالبہ کرو فس الن عمرا حجاب تو پردے کے پیچھے سے ان سے اس چیز کا مطالبہ کیا کرو آیت الحجاب ہتبر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے کہنے کے مطابق نازل ہوئی اسی طرح سے مقام ابراہیم اس کے بارے میں عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے کہا کہ اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اگر ہم اس کو اہمیت دیں اور اس کے پیچھے ہم نماز پڑھنے لگیں تو یہ بہترین چیز ہوگی اللہ رب العالمین نے فرمایا وَاتَّخِدُوا تخد مَقَامِ مم مقام ابراہیم کہ ابراہیم علیہ السلام کا جو مقام ہے مقام ابراہیم جو ہے اس کو نماز پڑھنے کی جگہ بناؤ تو کئی ایسی چیزیں ہیں کئی ایسے عوامر اور منویات ہیں جس کے بارے میں عبر بن خطاب رضی اللہ عنہ نے خواہش کی اور اللہ سبحانہ و نے اس کا یا تو حکم دے دیا اور یا تو اس سے منع کر دیا اسی وجہ سے عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالی عنہ کہا کرتے تھے کہ ما قال ابی فی شیئن اظنو کذا الا کانک ما کہ میرے والد نے کبھی بھی اگر کسی چیز کے بارے میں کہا کہ I think so اظنو کذا کہ مجھے ایسا لگتا ہے تو اللہ رب العالمین نے ان کے ساتھ ایسا کیا کہ وہ ویسا ہی ہوا یعنی عمر بن خطاب رضی اللہ تعالی عنہ کا گمان بھی صحیح ہوتا تھا آپ کا گمان بھی درست ہوتا تھا اب یہ ساری چیزیں کہاں سے ملیں یہ عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا تقویٰ تھا اس لیے اللہ نے فرمایا اللہ يجعل اگر تم اللہ سبحانہ و تعالی سے ڈرو گے اللہ سبحانہ و تعالی تمہیں فرقان عطا کرے گا سید آت کم اور ساتھ ہی ساتھ اللہ سبحانہ و تعالی تمہارے گناہوں کو معاف کرے گا و فرکم اور تمہارے کبیرہ گناہوں کو اللہ سبحانہ و تعالی بخش دے گا یہاں پر پہلے وَيُكَفِّرْ عَنْكُمْ سَيِّئَاتِكُمْ میں صغیرہ گناہوں کے کفارے کا ذکر ہے اور وَيَغْفِرْ لَكُمْ ذروبکم میں کبیرہ گناہوں کا تذکرہ ہے یعنی انسان اگر تقوی اختیار کرے گا تو اللہ سبحانہ و تعالی اس کے صغیرہ گناہوں کو بھی معاف کرے گا اور اللہ سبحانہ و تعالی اس کے قبیرہ گناہوں کو بھی معاف کرے گا کیونکہ جو شخص تقوی اختیار کرے گا لازم سی بات ہے کہ وہ گناہوں سے بچے گا اور اگر اس سے گناہ ہو جائیں تو وہ اللہ سبحانہ و تعالی کی بارگاہ میں فوراً توبہ کرے گا جیسا کہ اللہ نے فرما ان الدین تقو کہ <تَذَكَّرُوا> جو لوگ متقی ہیں جو لوگ تقوی اختیار کرتے ہیں ان کا عالم یہ ہوتا ہے کہ اگر شیطان کی جانب سے کوئی وسوسہ ان کے اوپر آ جائے کبھی وہ کوئی گناہ کر بیٹھے تزک فوراً اللہ تعالیٰ کو یاد کرتے ہیں فَإِذَا هُم مُبْسِرُونَ اور وہ دیکھنے والے ہو جاتے ہیں یعنی وہ پریشان ہو جاتے ہیں اور اللہ رب العالمین سے معافی مانگنے لگ جاتے ہیں وَالَّذِينَ اِذَا فَعَلُوا فَاحِشَةً او ظلموا انفسهم انفصم الله فاستغفروا لذنوبهم اللہ رب العالمین نے مطیوں کی صفات بیان کرتے ہوئے فرمایا کہ مطققی وہ ہیں کہ جب وہ کوئی فحش کام کر بیٹھتے ہیں او ظلموا انفسهم یا اپنے اوپر ظلم کر لیتے ہیں فاستغفروا و فر اللہ ذکر اللّہ فستغ و فوراً اللہ تعالیٰ کو یاد کرتے ہیں اور اپنے گناہوں کی معافی مانگتے ہیں تو جو لوگ بھی متقی ہوتے ہیں اول تو وہ گناہوں سے بچتے ہیں اور اگر ان سے گناہ سرزد ہو جائیں تو وہ فوراََ اللہ سبحانہ و تعالیٰ سے توبہ کرتے ہیں اس لیے اللہ نے فرمایا کہ وہ یو کفران کم سی اللہ سبحانہ و تعالیٰ تمہارے گناہوں کو یعنی چھوٹے گناہوں کو بھی معاف کرے گا و غر لکم اور تمہارے بڑے گناہوں کو بھی معاف کرے گا واللہ ذو الفضل العظیم اللہ سبحانہ و تعالیٰ بڑے فضل والا ہے اسی طرح سر حدید کے ایک اور آیت میں اللہ رب العالمین نے ہمیں تقوی کا حکم دیا اور اس کا ایک الگ فائدہ بتایا اللہ نے فرمایا یا یادین آمنط اللہ و آمنو کفلین من رحمتی اے ایمان والو اتقوا اللہ اللہ رب العالمین کا تقوی اختیار کرو و آمنو برسول اور اپنے اور اس کے رسول پر ایمان لے کر کے آؤ اللہ کا تقوی اختیار کرو گے رسول پر ایمان لاؤ گے فائدہ کیا ہوگا یو کفلین من مر رحمتی ہی اللہ رب العالبی تمہیں ڈبل رحمت دے گا تمہیں ڈبل اجر سے نوازے گا و ج الکم نورن تم اور اللہ سبحانہ وتعالی تمہیں ایک ایسا نور دے گا جس کے حساب سے تم چل سکتے ہو جو تمہارے لیے مشعل راہ ثابت ہوگی جیسا کہ میں نے کہا یجعل لکم فرقانا کی تفسیر میں یجعل لکم فرقانا اور ویجعل لکم نورا تمشون بھی یہ دونوں ایک چیزیں ہیں کہ اللہ سبحانہ و تمہیں فرقان عطا کرے گا یعنی جب تم بھٹک جاؤ گے کبھی گمراہیوں میں پھنس جاؤ گے تاریکیوں میں پھنس جاؤ گے اللہ سبحانہ و وہاں سے نکلنے کے لیے تمہارے راہ کو آسان کر دے گا تمہیں ایک روشنی عطا فرمائے گا تمہارے دل کے اندر ایک نور پیدا فرمائے گا تم اس نور کے سہارے سے وہ ساری تاریکیاں اور وہ سارے جو اندھیرے ہیں ان سارے اندھیروں کو ختم کر سکتے ہو و لَكُمْ لکم اور اللہ سبحانہ وتعالی تمہیں معاف کرے گا یہاں بھی اللہ سبحانہ وتعالی نے تین تقویٰ کے فائدے ذکر کیے پہلے دو جو فائدے ہیں ان کا تذکرہ اس سے پہلے بھی ہوا کہ اللہ رب العالمین تمہیں نور عطا کرے گا تمہیں فرقان عطا کرے گا و غفر تمہارے گناہوں کو معاف کرے گا ایک الگ ایک اضافی فائدہ یہاں پر ذکر کیا اللہ سبحانہ وتعالی نے وہ یہ کہ یو تیکم کی فلئی اللہ سبحانہ وتعالی تمہیں ڈبل اجر دے گا ایک حدیث ہے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا صحیح بخاری کی کہ صلاست لہم اجران تین قسم کے لوگ ایسے ہیں جن کو اللہ سبحانہ وتعالی ڈبل اجر دیتا ہے اس میں تین لوگوں میں سے آپ علیہ السلام نے ایک ایسے شخص کا تذکرہ کیا آپ نے فرمایا کہ ورو جرن بِنَبِيِّهِ نبی بِمُحَمَّدٍ محمد صلی اللہ علیہ وسلم ایک وہ آدمی جو اپنے نبی پر ایمان لایا یعنی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے نبی بنائے جانے سے پہلے وہ کسی نبی پر ایمان رکھتا تھا چاہے حضرت عیسیٰ علیہ السلام پر چاہے حضرت موسیٰ علیہ السلام پر وہ ایمان رکھتا تھا پھر جب نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا ظہور ہوا آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی بعثت ہوئی آپ کو نبی بنایا گیا تو اس نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر بھی ایمان رکھا تو اس کو ڈبل اجر دیا جائے گا ایک نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے پہلے والے نبی پر ایمان رکھنے کا اور دوسرا نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے اوپر ایمان رکھنے کا تو یہ آیت جو ہے کفلین من رحمت اسی سے ریلیٹڈ ہے کہ اللہ رب العالمی تمہیں ڈبل رحمت دے گا تمہیں ڈبل اجر سے نوازے گا قطادہ بن دعامہ صدوسی رحمہ اللہ نے اس آیت کی تفسیر میں یہ بھی کہا کہ جب نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بات کہی کہ جو اہل کتاب تھے جو پہلے نبی پر بھی ایمان لے کر کے آئے اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر یعنی میرے اوپر ایمان لے کر کے آئے ان کو جب ڈبل اجر دیا جائے گا جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بات کہی تو جو اہل کتاب صحابہ کرام تھے یعنی جو پہلے عیسائی تھے یا یہودی تھے اور وہ مسلمان ہو گئے تھے ان لوگوں نے دیگر صحابِ کرام کے سامنے یہ کہنا شروع کیا کہ ہمیں تو ڈبل اجر ملے گا یعنی انہوں نے فخر جتانا شروع کیا کہ ہم ڈبل اجر کے مستحق ہیں تو سنگل اجر ملے گا قطادہ بن آج صدوسی رحمہ اللہ فرماتے ہیں کہ اس پر اللہ رب العالبی نے آیت نازل کی اور اس آیت میں عمومی طور پر تمام اہل ایمان کو ڈبل اجر ملنے کی خوشخبری سنائی اور کہا کہ یا ایوہ الذین آمنوا آمنوا منطق اللہ و آمنوا برسولی کہ اے ایمان والو اللہ کا تقوی اختیار کرو اور رسول پر ایمان لے کر کے آؤ یوتکم کی فلئی رحمتی وہ تمہیں ڈبل اجر دے گا ڈبل رحمت سے نوازے گا تو اس آیت سے معلوم ہوتا ہے کہ عمومی طور پر اللہ سبحانہ ال تمام اہل ایمان کو ڈبل اجر سے نوازے گا اور یہاں پر یہودی یا اہل کتاب خاص نہیں ہیں اور اہل کتاب جو خاص ہیں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ڈبل اجر کی جو بات کہی ان کو ایمان سے قریب کرنے کے لیے ورنہ جس طرح سے اللہ سبحانہ ال کی رضا ان لوگوں کو حاصل ہوگی جو اہل کتاب میں سے مسلمان ہوئے اسی طرح سے اللہ سبحانہ تعالیٰ کی رضا ان لوگوں کو بھی حاصل ہوگی جو پہلے اہل کتاب نہیں تھے بلکہ وہ مسلمان ہی تھے اور انہوں نے اسلام قبول کیا ہے لہذا اس آیت سے یعنی یا ایوہ الذین آمنوا منطق اللہ و آمنوا برسول سور حدید کی اس آیت سے ہمیں پتا یہ چلا کہ اگر انسان تقوی اختیار کرے گا تو ایک تو ڈبل اجر ملے گا دوسرا اللہ سبحانہ تعالیٰ اس کو ایسا نور عطا کرے گا جس کے سہارے وہ چل سکتا ہے جس کے سہارے وہ گمراہیوں کو ختم کر سکتا ہے وہ یغفر لقم اور اللہ سبحانہ و تعالیٰ اس کو معاف کرے گا اس کے کبیرہ گناہوں کو معاف کرے گا سر حشر میں بھی اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے یا الذین آمنو کہہ کر کے ہمیں تقوی کا حکم دیا اللہ نے فرما يَا آمنو آمنط اللہ اے ایمان والو اللہ سے ڈرو ولطندر نبسما قدمت لغت اور ہر نفس کو یہ دیکھنا چاہیے کہ کل قیامت کے دن اس نے کیا تیار کیا ولطندر نبسم ماقدمت لغت وط تک اور اللہ سے ڈرتے رہو ان اللہ خبیر تعمل اللہ سبحانہ تعالیٰ تمہارے ہر عمل سے باخبر ہیں ولا تکن و نَسُوا رس اللہ ف انصام الََکم الفاسقون اور اے اہل ایمان ان لوگوں میں سے مت ہو جانا جنہوں نے اللہ سبحان و تعالیٰ کو بھلا دیا ولا تکن کلدین نَسُوا اللہ ف انصا اللہ سبحان و تعالیٰ نے اس کی پاداش میں ان کو بھی بھلا دیا الاقہ الفاسقون اور وہ لوگ فاسق ہیں اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے سورہ حشری کی اس آیت میں تقوی اختیار کرنے کا حکم دیا اور تقوی اختیار کر کے عبادات کر کے قیامت کے دن کے لیے اپنے عمل کو پیش کرنے کا حکم دیا اور ہم سب کو آخرت کے ساتھ جوڑا کہ آپ کا جو ٹارگٹ ہونا چاہیے وہ آخرت ہونا چاہیے آپ ہر عمل میں اپنے اللہ سبحانہ و تعالی کو راضی کرنے کی کوشش کریں اور اس بات کا خیال رکھنے کی کوشش کریں کہ آپ کل قیامت کے لیے آگے کیا بھیج رہے ہیں کیونکہ ہم سب کے لیے اہم کیا ہے آخرت کا دن ہے ہم سب اسی کے لیے پیدا کیے گئے قیامت کے دن ہمارا حساب ہونا ہے قیامت کے دن اللہ سبحانہ وتعالی کے حضور حاضر ہونا ہے لہذا اس کی تیاری ہمیں کر لینی چاہیے اور پھر اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے پھر کہا وَتَّقُوا تقلّہ ہمیشہ اللہ سے ڈرتے رہو اور اللہ کے تقویٰ کا حکم پہلے دیا جانا اور پھر بعد میں اللہ کے تقویٰ کا حکم دیا جانا بیچ میں قیامت کی تیاری کرنا یہ ترتیب یہ بتاتی ہے کہ قیامت کی سب سے بہترین تیاری اللہ سبحانہ و تعالی کا تقوی ہے سب سے بہترین تیاری کیونکہ تقویٰ پورا اسلام ہے توحید اختیار کرنے کو بھی تقویٰ کہا جاتا ہے نماز پڑھنے کو بھی تقویٰ کہا جاتا ہے روزہ رکھنے کو بھی تقویٰ کہا جاتا ہے حج کرنے کو بھی تقویٰ کہا جاتا ہے جہاد کو بھی قرآن کریم میں تقویٰ کہا گیا ہے الغرض جتنے بھی اچھے اعمال ہیں جتنے بھی بہترین اعمال ہیں جتنے بھی اعمال صالحہ ہیں قرآن کریم میں سب کے سب کو تقوی کہا گیا ہے تو تقوی جو ہے وہ ہماری آخرت کے لیے تیاری کرنے کا سب سے اہم کام ہے اس لیے اللہ رب العالمین نے پہلے تقوی کا حکم دیا پھر آخرت کی تیاری کی بات کی اور اس کے بعد پھر تقوی کا حکم دیا اور اس کے بعد اللہ رب العالمین نے ایک اور اہم چیز ذکر فرمائی کہ ولا تکون کل لدین رس اللہ انفسہم تقوا کا تقاضہ یہ ہے کہ ہمیشہ اللہ رب العالمین سے تم ڈرتے رہو اور ہمیشہ اللہ سبحانہ و کو یاد رکھو ان لوگوں کی طرح سے مت ہو جاؤ کہ جو ایک وقت کو اللہ کو یاد رکھتے ہیں پھر اللہ تعالیٰ کو بھول جاتے ہیں اللہ سبحانہ و ایسے لوگوں کو بھول جاتا ہے ابھی میں نے ذکر کیا حق و تقاتی کی تفسیر میں عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہما نے کیا فرمایا آپ نے فرمایا کہ حق و تقاتی کا معنی یہ ہے اَن يطاع اللہ فلاں یوں وئیں فلاح یونس کہ اللہ سبحان و تعالیٰ کی اطاعت کی جائے اس کی نافرمانی نہ نا کی جائے اللہ کا ذکر کیا جائے اس کو بھلایا نہ جائے ہمیشہ اللہ کو یاد رکھا جائے تو اللہ سبحانہ وتعالی نے ہمیشہ اللہ کو یاد رکھنے کے بارے میں ہم سب کو حکم دیا اور نبی علیہ السلام وسلم نے بھی فرمایا کہ لا لاض لسانک رطبا من ذکر اللہ عز و وجل تمہاری زبان ہمیشہ اللہ کے ذکر سے تر ہونی چاہیے اور اگر ہم اللہ سبحانہ وتعالی کو یہاں پر یاد کریں گے تو اللہ سبحانہ وتعالی فرشتوں میں ہمارا ذکر خیر کرے گا خود حدیث قدسی ہے اللہ تعالیٰ نے فرمایا فَإِن ذَكَرَنِي فِي فی نفسی فِي نَفْسِي فی نفسی اگر بندہ مجھے اپنے آپ میں یاد کرتا ہے تو میں اپنے آپ میں اس کو یاد کرتا ہوں وَإِن ذَكَرَنِي فِي مَلَئِن فی فِي مَلَئِن خَيْرٍ مِّنْهُمْ فی خیر اور اگر وہ کسی جماعت کے سامنے میرا تذکرہ کرتا ہے کسی جماعت کے سامنے مجھے یاد کرتا ہے تو میں ایسی جماعت کے سامنے اس کو یاد کرتا ہوں جو اس سے زیادہ بہتر جماعت ہے تو آپ دیکھیں خلاصہ یہی ہے کہ سورہ علی عمران کی آیت اور اس کے بعد جو ہم نے آیتیں ایڈ کیں سورہ انفال کی آیت سورہ حدید کی آیت سورہ حشر کی آیت ان تمام آیات میں اللہ سبحانہ و تعالی نے ہمیں تقوی اختیار کرنے کا حکم دیا ہے سورہ علی عمران میں دو چیزیں تھیں پہلی چیز کے بارے میں میں نے آپ کے سامنے ذکر کیا کہ یا ایوہ الذین آمنوا تقو اللہ حق تقاتہی کہ ایمان والو اللہ سے ڈرو جیسا کہ اس سے ڈرنے کا حق ہے دوسرا جو امر ہے اللہ نے فرمایا ولا تَمُوتُنَّ إِلَّا وَأَنْتُمْ مُسْلِمُونَ اور خیال رکھو کہ تمہیں موت نہ آئے مگر اس حال میں کہ تم مسلمان یعنی مسلمان ہو کر کے ہی مرنا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا لَا يَمُوتَنَّ أَحَدُكُمْ إِلَّا وَهُوَ يُحْسِنُ المتنسن بِاللَّهِ عَزَّ وجل تم میں سے کسی شخص کو موت نہ آئے اللہ یہ کہ وہ اللہ عز و وجل کے ساتھ اچھا گمان رکھتا ہو یہ ساری چیزیں اسی معنی کی ہیں ایک ہی مفہوم کی ہے کہ انسان کو پوری زندگی اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی عبادت میں گزارنی ہے ایسا نہیں ہے یہ اسلام یا عبادت کا معاملہ ایسا نہیں ہے کہ ہم نے ایک وقت تک عبادت کی اور اس کے بعد ہم اپنے آپ کو عبادت سے فارغ کر لیں ایسا نہیں ہے بلکہ عبادت کا جو معاملہ ہے وہ ہماری موت تک ہے جب تک موت نہیں ہو جاتی تب تک عبادت کرنا ہے نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو حکم دیا اللہ نے فرمایا کہ وَعْبُدْ رَبَّكْ حَتَّى يَأْتِيَكَ یقین کہ آپ اپنے رب کی عبادت کرتے رہیں یہاں تک کہ آپ کو موت آ جائے یعنی موت تک آپ کو عبادت کرنی ہے اور سور نصر میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں اللہ نے فرمایا کہ تھا جا اللہ والفتح کہ جب اللہ کی مدد آ جائے فتح آ جائے و رعی تنّاء دین اللہ افواجہ اور آپ لوگوں کو دیکھو کہ وہ اللہ کے دین میں فوج در فوج داخل ہو رہے ہیں تو اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ اب آپ کی ذمہ داری ختم ہو گئی آپ کی یہ ذمہ داری ختم ہو گئی تبلیغ والی عبادت آپ کی ختم ہو گئی ابھی آپ کے لیے ایک عبادت باقی ہے اور وہ کیا ہے فَسَبِّحْ بِحَمْدِ رَبِّكَ وَاسْتَغْفِرْهُ اِنَّهُ كَانَ تَوَّابَ آپ اپنے رب کی حمد بیان کریں آپ اپنے رب کی تسبیح بیان کریں فَسَبِّحْ بِحَمْدِ رَبِّكَ وَاسْتَغْفِرْهُ اور رب سے استغفار کریں اِنَّهُ كَانَ توابا وَتَوْبَا توبہ قبول کرنے والا ہے تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس سے پہلے کی جو زندگی گزاری دعوت میں تبلیغ میں جہاد میں لوگوں کی پریشانیاں سہنے میں لوگوں کے مسائل حل کرنے میں لوگوں کو شریعت سمجھانے میں پوری زندگی عبادت تھی اب جب یہ سارے کام پورے ہو گئے مکہ بھی فتح ہو گیا جس مقصد کے لیے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو بھیجا گیا تھا اسلام کو بلند کرنے کا وہ مقصد بھی پورا ہو گیا اس کے باوجود بھی عبادت کا معاملہ ختم نہیں ہوا بلکہ کیا کہا گیا کہ اپنے رب کی حمد بیان کریں اپنے رب کی تسبیح بیان کریں اپنے رب اس سے استغفار کرتے رہے وہ توبہ قبول کرنے والا ہے عطاشا رضی اللہ عنہ بیان فرماتی ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا معاملہ یہی تھا کہ جب آپ کے اوپر یہ آیت نازل ہوئی تو آپ نمازیں پڑھتے تھے اور نمازوں میں آپ سبحانک اللہم ربنا مربع و بحمدی کا اللّہ کہا کرتے تھے یعنی اللہ سبحانہ و کی تسبیح بھی بیان کرتے اللہ کی حمد بھی بیان کرتے اور اللہ سبحانہ و سے استغفار بھی کرتے تھے تو لہٰذا ولا و انتم مسلمون کا معنی یہی ہے کہ انسان مسلمان ہو کر کے مرے یعنی عبادت کرتے ہوئے اس دنیا سے جائے اور یہ اس لیے بھی اہم ہے کیونکہ اللہ کے کی رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا انما الاعمال بالخواتین کہ اعمال کا دار و مدار خاتمے پر ہیں ہمارا اور آپ کا جن اعمال کو کرتے ہوئے خاتمہ ہو انہی اعمال کے حساب سے ہمارے لیے رزلٹ تیار کیا جائے گا انہی اعمال کے حساب سے ہمارے لیے جزا ہے یا سزا ہے کوئی شخص اگر پوری زندگی اللہ تعالیٰ کی عبادت کرتا رہا مسلمان رہا اخیر میں آ کر کے اس نے اختیار کر لیا آخیر میں آ کر کے منحد ہو گیا آخیر میں آ کر کے اس نے قرآن کا حدیث کا انکار کر دیا پوری عبادت اس کی ختم ہو گیا اسی طرح سے اگر کوئی شخص پوری زندگی بھر وہ گناہ کرتا رہا لیکن اخیر میں آ کر کے وہ شخص عبادت کا پابند ہو گیا اسلام قبول کر لیا اللہ سبحانہ وتعالی سے توبہ کر لی تو اللہ رب العربین اس کی توبہ قبول کرنے والا کیوں کہ انما الاعمال بالخواتی معمال کا دار و مدار خاتمے پر ہیں بخاری مسلم کی وہ روایت جس کے راوی عبد بن مسعود رضی اللہ عنہ ہیں اس میں انہوں نے ہی فرمایا کہ نبی علیہ السلام والسلام نے فرمایا کہ وَإنَّ أحدكم لَا بِعَمَلِ أَهْلِ الْجَنَّةِ کہ تم میں سے کچھ لوگ ایسے ہوتے ہیں جو جنتیوں والے اعمال کرتے ہیں حَتَّى ما يَكُونُ بَيْنَهُ وَبَيْنَهَا إِلَّا نہ یہاں تک کہ اس کے درمیان اور جنت کے درمیان صرف ایک گز کا فاصلہ رہ جاتا ہے فَيَسْبِقُ عَلَيْهِ ہلكتاب تو تقدير اس کے اوپر غالب آتی ہے بِعَمَلِ أهل النَّارِ وہ جہنمی والے اعمال کرنے لگ جاتا ہے اور جہنم میں داخل ہو جاتا ہے اور پھر اسی طرح سے اس کے بالکل برعکس وَإِنَّ أَحَدَكُمْ لَيَعْمَلُ بِعَمَلِ أَهْلِ النَّارِ تم میں سے کوئی شخص جہنمی والے اعمال کرتا رہتا ہے حَتَّى مَا يَكُونُ بَيْنَهُ وَبَيْنَهَا إِلَّا دِرَاعِ یہاں تک کہ اس کے درمیان اور جہنم کے درمیان ایک گز کا فاصلہ رہتا ہے فَيَسْبِقُ عَلَيْهِ الْكِتَابِ تقدیر اس کے اوپر غالب آتی ہے فیا بِعَمَلِ و بیا عملی وہ جنتیوں والے اعمال کرنے لگ جاتا ہے اور پھر وہ جنت میں داخل ہو جاتا ہے تو تقدیر کا مسئلہ ایسا ہے لہذا کبھی بھی انسان کو اپنے اعمال کو کافی نہیں سمجھنا چاہیے یہ نہیں سمجھنا چاہیے کہ میں نے بہت عبادت کر لی میں نے بہت خرچ کر لیے میں نے بہت نفلیں پڑھ لیں میں نے قرآن کریم کی بہت تلاوت کر لی بلکہ انسان کا معاملہ یہ ہونا چاہیے کہ جیسے جیسے اس کی عمر بڑھتی جائے ویسے ویسے اس کے عبادت کی رفتار میں بھی تیزی آنے چاہیے ٹھیک اسی طرح سے کہ جس طرح سے جب انسان گھڑ سواری کا مقابلہ کرتا ہے دوڑ کا مقابلہ کرتا ہے تو جب وہ ٹارگٹ کے بالکل قریب پہنچنے لگتا ہے اپنے سواری کے رفتار کو تیز کر دیتا ہے اپنے انرجی کو زیادہ کر دیتا ہے کوئی دوڑ کا مقابلہ کر رہا ہے گھڑ سواری کا مقابلہ کر رہا ہے اخیر نو اپنے رفتار کو تیز کر دیتا ہے اسی طرح سے جیسے انسان کو یہ محسوس ہونے لگے کہ میرے آخری ایام آ رہے ہیں اس وقت انسان کو اپنی عبادت اور زیادہ تیز کر دینی چاہیے اور زیادہ اللہ سبحانہ و کو راضی کرنے کی کوشش کرنی چاہیے کیونکہ اس کو نہیں پتہ کہ اب اس کے پاس کتنا وقت بچا ہے تو فلاں متنّہ وََََََََََنط مسلمون یہ دوسرا حکم ہے اللہ رب العالمین کا اہل ایمان کے نام کہ تمہیں موت اسی حالت میں آئے گی تم مسلمان ہو کیونکہ اسلام کی حالت میں موت آئے گی تو اللہ رب العالمین تمہیں جنت میں داخل کرے گا لیکن اگر اسلام کے علاوہ کفر کی حالت میں اگر موت آ گئی تو انسان کبھی بھی جنت میں واپس نہیں آ سكتا ہمیشہ ہمیش کے لیے وہ میں داخل ہو جائے گا اللہ سبحانہ و سے دعا ہے کہ اللہ العالمین تو ہم سب کو اس بات کے توفیق عطا فرما کہ ہم تیرا تقوی اختیار كريں ال العالمین تو ہم سب کے اعمال کی حفاظت فرما اور ہم سب کو جنت الفردوس میں جگہ عطا فرما آمین وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمين والسلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ ایسے ہی اور ویڈیوز بنانے میں ہماری مدد کریں